فسیب دے لوگو ایڈی بڑی رات کافی ہے. ایک یہودی آئی وہ دی بیٹی علی دی کنیز آئی وہ دیڑے ویلے گھر ہو گیا بچی آ کے علی حق علی حق علی حق یہ تو دیر کتنا مینو قتل چ کرا لوگ آ کے قتل نہ کر وہ مسلمان ہو گئی ہے مسلمان تین مار کے سن وہ آ میرا دل جو نہیں منے گا یہ زندہ رہے وہ سکے نہیں کر مسلمانوں کے قاضی کو لگا جا وہ کول فتوا لے لے یہ تو لے تے قاضی دے کول آیا قاضی نے کہا قاضی صاحب میں ہاں یہودی میری بیٹی علی دی کنیز وہ علی نہیں کر دیے میں وہ چنگی نہیں لگتی میں قتل کروں گا تو میں تھوڑے کول آیا قاضی آخا تھا بیٹھے کس واسطے آئے مجرم تو چ بنا قتل کا فتوا میں تیرے سو سکتا بالکل پکی گل سے گھر چ آ گیا میرا پتر بیٹھی ہے جی ابو علی حق میرا پتر ایلا مندری ہے انگوٹھی ہے اے رکھ چھوڑ پچی انگوٹھی لئی علی حق کمرے چ داخل ہوئی علی حق برتن کے انگوٹھی رکھی علی حق واپس ہٹا یہ منہ رکھ چھوڑی علی حق ادھی رات لے اے دے پیو مندری چا لئی مندری چا کے تیری آ چ سٹی قاضی دے کول لگا گیا قاضی صاحب مدعا غائب کر آیا تو اگر کیا کیتا ہے تو اگر دیتی ہے میں مندری پل تو اگر جی اس کمرے دے جا کے برتن وچ رکھی تو مول اس کا میں ادھی رات دی چا لئی تو مول اس کا میں تیری آ شٹ آیا بس ہن قتل ہو گئی ہو گیا جا چتوا چھوڑے سے یہودی بات کھا آیا میرے پتر بیٹھی ہے جی ابو علی حق میرا پتر میں امانت لے جی ابو علی حق بچی کمرے چ داخل ہوئی برتن ویکھیا برتن خالی اج کوئی پروان نہیں علی حق برادری آکا ایک باری کیا بھی باری آکا سے سون کی دیں دی تیری ہے
ਸਾਡੀ ਪਰ ਉਹ 20 ਵਾਰੀ ਕਤਲ ਜਗਾ ਸਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕੀ ਆਦੇਸ਼ ਹੈ ਕਾਜੀ ਫਤਵਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਦੇਵੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਹੈ ਉਹ ਧੀਏ ਕਰ ਕਤਲ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਇਸ ਜਲਾਦ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਜਲਾਦ ਨੇੜਿਆ ਮੇਰੇ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਉਸ ਤਲਵਾਰ ਦਿੱਤੀ ਇਸ ਤਲਵਾਰ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਹੱਥ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਬੱਚੀ ਆਖਿਆ ਆਪੂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖਾੜ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹੱਕ ਚਾਚੇ ਕਿੱਥਾਂ ਰਾਂ ਫੇਰ ਕਾਸੇ ਮਾਤਾ ਬੱਚਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਥੋੜ੍ਹਾ
جلدی کر میں نے بستر بنا دے دھی کچھی آلے ہم بھاوے ہوئے چار سال دی تے بھاوے بھی سال دی پیوں دے موں چو کھول کے آبان دھاوے دھی نو کیتی ہوئے کام بھول رہے ہیں بستر دے کھول آئی بستر بنا ما دا ارادہ کرے دی ہاتھ کم دا ہے جسم کم دا ہے اپنے آپ نو آدھا ہے یوں دی حالت ان جے مجبور پتا کوئی نہیں ساڑی ذات کیا ہے مومن بولی جی بچڑا اما جلدی آ میرے بابے کی اوکھی بن گئی مومنا جی بچڑا میں نہیں آ سکتی میرا بڑا نقصان ہو گیا میں مصروف ہاں میں ضروری کام میں مصروف ہاں میرا بڑا نقصان ہو گیا واپس پیو دے سینے تے جھن نکی جی چادر دے پلو نال پیو دے منہ تو خون صاف کرنے کا جی بابا ساڈے خون بھی نہیں بابا ساڈی کچھ لگتی ہو گیا لگی آگلا تھی میں ضروری کام میں مصروف ہاں میرا بڑا نقصان ہو گیا بابا وہ تو نہیں آتی اللہ کا نام آج کا راستہ میری پھوپھیاں کتنا آدمی بابا آج کا راستہ سر ذات دے کون ہے بابا آج کا رسا تیرے بغیر میں کتنے بننا ہے بلاؤ بلاؤ قاسم پڑے کیوں کہ ہاتھ نال دھی کے سر تو چادر لائیے مک مٹی نے چا کے سر چھایا قاسم آدھے عرب دے دستور دے مطابق نوے ہاتھ انج سر تیرا ہوں ماں کے سامنے بند کھڑ دسن کی لوڑ نہ پڑ میرا بچڑا قائم تو رہے میری زندگی مکدی بہنی ہے تکھے ٹڑیا ایک قدم چینی ہے وقت میں دو لے دی ہے اپنے گھر آئیے پیکی حویلی چاہیے سامنے ابو بصیر